बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आपने कल वज़ीर आज़म का ख़िताब सुना जिसमें उन्होंने कहा है कि मैं अगली मरतबा भी हुकूमत बनाऊँगा और मुल्क को पहले से ज़्यादा तरक्की दूँगा। तरक्की का मफ़हूम बताने की ज़रूरत नहीं कि वो किस चीज़ को तरक्की कहते हैं और कहाँ पाकिस्तान को ले गए, और आइंदा टर्म में भी उनके ख़्याल के मुताबिक वो पाकिस्तान को यही तरक्की देंगे। तो उनके जो अज़ाइम हैं और जो इनके बातें हैं, जो दावे हैं, उन पर हर तरह का तबसरा लोग कर रहे हैं, लेकिन मेरा तबसरा ये है कि सामान 100 बरस का है, पल की खबर नहीं। और ये उनके दावे आप अगर देखें तो ये उन दावों का हिस्सा है जो वो माशी तरक्की के हवाले से कर रहे हैं। गलत एदाद शुमार, मन घड़त और झूठे बेबुनियाद, जिनका पोल माहिरीन मईशत ने खोल दिया है। और अगर आपको इनकी तफसील चाहिए तो आप रिजवान रजी साहब के ब्लॉग में आप इसको देख सकते हैं। उन्होंने तमाम दावों को जो पोस्टमार्टम किया है वो मालूमाती होने के साथ साथ मज़ेदार भी है, क्योंकि वो अपने तफन्नुन के अंदाज में बात करते हैं। और इसहाक डार ने भी क्लिप शेयर किया है और डान में भी मजमून छपे हैं। आप अगर 2-4 ब्लॉग ही देख लें तो आपको पता चलेगा कि इस झूठ की बुनियाद क्या है। तो इस झूठ पर मैंने देखा कि टीवी पर एक साहब अपोजिशन के वो कह रहे थे कि इमरान खान को खुद फरेबी का मरज है। जुज़वी तौर पर उनकी बात दुरुस्त है, लेकिन ये कामलन खुद फरेबी नहीं है, क्योंकि खुद फरेबी असल में एक और चीज़ का नाम है जिसको फ़र्ज़ कीजिए किसी आदमी को ये गुमान हो कि वो बहुत लायक है और कारआमद है, और दर हकीकत वो बिल्कुल डफर हो और घामड़ हो, और वो लोगों को ये बताता फिरे कि मैं बहुत समझदार हूँ, तो उसको आप कहेंगे कि ये खुद फरेबी का शिकार है। इसे पता ही नहीं है कि वो बिल्कुल किसी काम का नहीं है और बिल्कुल निकम्मा आदमी है। लेकिन अगर कोई निकम्मा आदमी हो और उसे पता भी हो कि मैं निकम्मा हूँ, किसी काम का नहीं, लेकिन वो लोगों को हर जगह जाकर ये बताए कि मैं बहुत काम का हूँ और मैंने फ़लाँ तीर मारा और फ़लाँ तोप चलाई, तो इसे आप फिर खुद फरेबी नहीं कहेंगे, बल्कि इसे आप धोखा दही की वारदात कहेंगे, लोगों को फ़रेब देने की वारदात कहेंगे, झूठ बोलने की वारदात कहेंगे और लोगों को ठगने की वारदात कहेंगे। क्योंकि एक आदमी अपने बारे में जानता है और फिर भी लोगों को वो, इसका मतलब है वो लोगों को लूट रहा है, लूटना चाहता है, उनसे फ़ायदा उठाना चाहता है नाजायज़ तौर पर। तो इमरान खान की ज़ात में हम देखें तो ये दोनों ही बातें हैं। एक तरफ तो उनका ये जो दावे हैं उसे पता है इमरान खान को कि वो झूठे दावे कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं है जैसा वो बता रहा है, क्योंकि अवाम को पता है कि जो उनके साथ बीत रही है माशी तरक्की से अवाम की ज़िंदगी का बराह रास्त ताल्लुक़ होता है। यानी अगर माशी ग्रोथ हो तो मुल्क में बेरोज़गारी कम होती है, इन्फ्लेशन कम होती है, महंगाई कम होती है। यहाँ महंगाई हफ्तावार बुनियादों पर बढ़ रही है। इस महीने की जो रिपोर्ट है वो भी 10 प्लस यानी तकरीबन 11% के हिसाब से की शरह से की रफ्तार से महंगाई बढ़ रही है। तो ये तो हो गया कि भी एक आदमी झूठ बोल रहा है जानबूझकर, उसे पता है कि असल सूरत हाल क्या है। असल सूरत हाल वो अच्छी तरह जानता है कि मुल्क की मईशत उसने तबाह कर दी है, तो फिर वो झूठ बोल रहा है, तो ये धोखाधड़ी की वारदात है। लेकिन खुद फरेबी इसमें यूँ शामिल है कि वो ये समझता है कि मेरे झूठे अदाद शुमार पर कौम ईमान ले आएगी और मेरी बल्ले बल्ले हो जाएगी। ये है खुद फरेबी, ऐसा नहीं होने वाला। उसने तो अपनी तकरीर में ये कह दिया कि अगली टर्म भी हमारी होगी, लेकिन उसे ये भी पता है कि उसे पिछले दिनों एक मरतबा फिर एक सरकारी इदारे ने रिपोर्ट दी है और पीटीआई के लोगों ने रिपोर्ट दी है कि अगर आज इलेक्शन हो जाएं या अगले साल भी इलेक्शन हो जाएं तो पंजाब में कम से कम पीटीआई को उम्मीदवार नहीं मिलेंगे। उम्मीदवार मिलना तो दूर की बात है, कोई टिकट लेने के लिए रुजू नहीं करेगा। ये इनके अपने इदारों की और अपने पीटीआई के लोगों की रिपोर्ट है जो इमरान खान को पेश की गई है। और अगर आप में से किसी का कोई वाकिफ़कार है एमपीए, अपने मोहल्ले का, अपने कॉलोनी का, अपने शहर का, कस्बे का कोई एमपीए एमएलए जिससे आपकी कुछ थोड़ी सी बेतकल्लुफ़ी सी भी हो, कोई राह रस्म हो इस तरह की कि आप उससे कदरे बेतकल्लुफ़ी के माहौल में बात कर सकें, तो वो आपको बता देगा कि पीटीआई के अरकान असम्बली क्या सोच रहे हैं। और ये तो कोई राज की बात नहीं है कि पीटीआई के मौजूदा अरकान असम्बली की अक्सरियत जो है वो किसी भी वक्त, बल्कि इसी वक्त पीटीआई को छोड़ने के लिए तैयार बैठी है। लेकिन इमरान खान की किस्मत है कि अपोजिशन चूँकि किसी नतीजे पर नहीं पहुँच रही, बल्कि अपोजिशन तो क्या खुद मुस्लिम लीग नून को अभी तक वो अपनी पॉलिसी को क्लियर नहीं कर सकी कि वो क्या चाहती है। अगर अपोजिशन क्लियर हो तो मेजॉरिटी पीटीआई के एमएनएस की मेजॉरिटी इनके साथ आने के लिए तैयार है, यानी सारा तैयारी करके बैठे हैं कि हमें कब आवाज़ दे। और लेकिन यह है कि अपोजिशन का जो मसला है वो आप देख रहे हैं कि अपोजिशन के अंदर क़ुव्वत फ़ैसला की कमी है, और क़ुव्वत फ़ैसला की कमी खुद इमरान खान में भी है। मसलन जहांगीर तरीन के केस में
وہ ایک صبح کچھ فیصلہ کرتے ہیں، شام کو کچھ فیصلہ کرتے ہیں، اور ان کی تصویر اس طرح کی ہے کہ ارادے باندھتا ہوں، سوچتا ہوں، توڑ دیتا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو جائے، کہیں ویسا نہ ہو جائے۔ صبح کے وقت میں فیصلہ کرتے ہیں کہ جہانگیر ترین کو نہیں چھوڑنا، اس نے جو مجھ سے اختلاف کی جرت کی ہے اس کو سبق سکھانا ہے، نشان عبرت بنانا ہے۔ محکموں کو ہدایات جاری کر دیتے ہیں کہ اس کو پکڑ لو اور اس کے ساتھیوں کو بھی پکڑ لو، اور شام کو سوچتے ہیں کہ نہیں، اگر اس نے بجٹ میں ووٹ نہ دی تو پھر میرا کیا بنے گا۔ صبح کو سوچتا ہے کہ اگر بجٹ میں ووٹ نہ دیا، میری حکومت ٹوٹ گئی تو میں شہید بن جاؤں گا اور عوام کے پاس جاؤں گا، اس لیے جہانگیر ترین کو رگڑا لگا دو، اس نے میری حکومت ختم کرنی ہے تو کر دے۔ لیکن شام کو پھر سوچتا ہے کہ اگر حکومت ختم ہو گئی تو دوبارہ الیکشن میں میرا کیا ہوگا۔ یعنی قوت فیصلہ اگر حکومت میں اپوزیشن میں نہیں ہے تو حکومت میں بھی نہیں ہے۔ حکومت میں تو چلیے چھوڑیے، یہ ایک دماغ ایسا ہے جس کے بارے میں لوگوں کو بہت کچھ پتہ ہے، کیا عادات ہیں، کیا کیفیات اس پر طاری ہوتی ہیں۔ لیکن اپوزیشن میں نواز شریف ہیں، فضل الرحمان ہیں، آصف زرداری ہیں، بلاول ہیں، مریم ہیں اور شہباز شریف ہیں۔ یہ اتنے بڑے بڑے تجربہ کار دماغ، اور ان کے پاس کسی قطعی فیصلے تک پہنچنے کی صلاحیت نہیں نظر آ رہی۔ ڈر ہے، یا ان کے تخمینے غلط ہیں، یا ان کے اندازے غلط ہیں، یا ان سے تخمینہ سازی نہیں ہو رہی، اور کیا یہ بھی اسی برض کا شکار ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے، کہیں ویسا نہ ہو جائے۔ خیر، یہ تو ساری باتیں الگ ہیں۔ تو جہانگیر ترین کا معاملہ بھی یہی ہے کہ صبح خبر آتی ہے کہ اس کو پکڑنے کا آرڈر ہو گیا، شام کو خبر آتی ہے کہ بیچ بچاؤ کرنے کے لیے کچھ لوگ میدان میں آ گئے ہیں۔ تو یہ دونوں خبریں ایک عجیب کنفیوژن، اور ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کنفیوژن جان بوجھ کر رکھا گیا ہو تاکہ بجٹ اجلاس گزر جائے، جیسا کہ بہت سے لوگوں کی رائے ہے کہ بجٹ اجلاس گزرنے کے بعد عمران خان اس کو نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ جہانگیر ترین گروپ کے پاس حکومت کو گرانے کا ایک ہی موقع ہے، اور وہ بجٹ، یعنی اس میں وہ غیر حاضر رہ کر حکومت کو فیل کر سکتے ہیں۔ لیکن بجٹ گزر گیا تو پھر وہ کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ پھر انہیں کرنے کے لیے تحریک عدم اعتماد کی ضرورت ہوگی، اور اپوزیشن تحریک عدم اعتماد لانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ خاص طور پر مسلم لیگ وہ چاہتی ہے کہ یہ حکومت چلتی رہے۔ یعنی اگر آپ دیکھیں تو سیاسی طور پر تو مسلم لیگ کی یہ سوچ فائدہ مند ہے اور عملیت پسندی کی یہ مظہر ہے، لیکن وہ خود غرضی پر بھی مبنی ہے، کیونکہ مسلم لیگ نون کو سیاسی فائدہ ہو جائے گا، لیکن عوام کا جو رگڑا لگ رہا ہے، عوام تو اگلے الیکشن تک زندہ ہی نہیں بچیں گے عمران خان کی پالیسیوں کی وجہ سے۔ ہر روز مہنگائی، ہر روز قیمتیں بڑھا رہا ہے، اور ابھی جو بجٹ آ رہا ہے اس میں ٹیکسوں کی شرح میں اضافہ کیا جا رہا ہے، یہاں تک جو چھوٹے دکاندار ہیں ان پر ریٹیل ٹیکس کی حد جو ہے، لمٹ جو ہے 1 لاکھ روپے کرنے کے علاوہ اس پر سزاؤں کا جرمانہ بھی بڑھا دیا گیا ہے۔ تو دکاندار کیا کریں گے؟ یہ دکاندار اپنا گھاٹا جو ہے وہ عوام سے وصول کریں گے۔ ایک مہنگائی کی لہر اور آئے گی، اور حکومت یہ کہے گی کہ یہ مہنگائی دکانداروں نے کی ہے، روکے گی نہیں، کیونکہ حکومت نے آج تک 2.5 برسوں میں کسی بھی طرف سے مہنگائی ہوئی ہے، چاہے اس کی ذمہ دار براہ راست گورنمنٹ ہے، چاہے اس کی ذمہ دار بالواسطہ گورنمنٹ ہے، چاہے کچھ اور صورت ہو، لیکن اس نے کسی بھی معاملے میں مہنگائی کو لگام دینے کا کوئی طریقہ اختیار نہیں کیا، کوئی قدم نہیں اٹھایا، اور جھوٹ پر جھوٹ بولا ہے۔ ناظرین، یہ تو اس وقت کی جو سیاسی صورتحال ہے اس کا ایک تبصرہ ہے، اور اس میں یہ پریڈکشن بھی شامل ہے کہ اگلے الیکشن میں تو بہت دور کی بات ہے، معاملہ اس سے پہلے ہی نمٹ جائے گا، اور یہ پریڈکشن جو ہے میں اس پر قائم ہوں۔ لیکن یہ کہنا کہ یہ اگلے ہفتے، یہ 2-4 دن میں، یہ کہنا مشکل ہے، لیکن یہ جو لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ حکومت 5 سال کی مدت پوری کرے گی، یہ بھی ممکن نظر نہیں آ رہا۔ اور آخر میں صحافیوں کے جلوس کے حوالے سے کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام آباد میں حکومت پی ٹی آئی کے صحافیوں نے ایک جلوس نکالا، اور جس میں میڈیا کے خلاف نعرے لگائے گئے اور حکومت کے حق میں نعرے لگائے گئے۔ اس کی جو کنوینر تھے وہ تو خیر ایک صحافی ہیں، لیکن باقی جو شرکاء تھے جن کی تعداد 15 سے 20 یا شاید 1-2 زیادہ ہوں گے، وہ صحافی نہیں تھے۔ وہ مطیع اللہ جان نے ایک کمال کیا، وہ اپنا کیمرہ اور ریکارڈر لے کر پہنچ گئے اس جلوس میں، اور فرداً ہر ایک سے پوچھا کہ آپ کیا کرتے ہو؟ تو پتہ چلا کہ کوئی دکاندار ہے، کوئی کلرک ہے، کوئی دیہڑی لگاتا ہے، کوئی مزدور ہے، اور ان کو صحافیوں کے روپ میں لایا گیا اور ان سے میڈیا کے خلاف نعرہ بازی کروائی گئی اور حکومت کے حق میں نعرے لگائے گئے۔ تو یہ جناب حالت ہے پی ٹی آئی کی صحافیوں میں حمایت کی۔ یعنی یہ جرنلزم وہی شعبہ ہے جس میں آج سے 2.5 سال پہلے تک پی ٹی آئی کے حامیوں کی اکثریت تھی، اور آج پی ٹی آئی کو مظاہرہ کرنے کے لیے ایک آدمی بھی نہیں ملا سوائے اس کنوینر کے، جو واقعتاً صحافی ہے اور ایک بڑے اخبار کا ملازم ہے، لیکن اس کے علاوہ پی ٹی آئی کو ایک بھی صحافی نہیں ملا۔ اور شرمناک حرکت یہ کی گئی کہ دیہڑی داروں کو، کلرکوں کو، دکانداروں کو
اور دوسرے پروفیشنلز کو صحافی بنا کر لایا گیا. وہاں انہیں کیا معاوضہ دیا گیا یہ تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن وہ فی سبیل اللہ تو نہیں آئے تھے. ان کی گفتگو سے ظاہر ہو رہا تھا کہ انہیں تو یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ انہیں لایا کیوں گیا ہے. جو نعرے وہ لگا رہا تھا ان کا کنوینر، یہ اس پر زندہ باد مرد آباد کر رہے تھے، اور باقی انہیں کچھ پتہ نہیں تھا. انہیں صحافیوں کی تنظیموں کے بارے میں بھی کچھ پتہ نہیں تھا. تو یہ ایک پی ٹی آئی کی اخلاقی سطح پر قسم پرسی کا ایک اشتہار ہے. اگر آپ کو وقت ملے تو رضوان رضی صاحب کا ویلاگ معیشت کے دعووں کے حوالے سے، اور یہ مطیع اللہ جان صاحب کا ویلاگ جس میں انہوں نے صحافیوں کے جلوس کا پول کھولا ہے، یہ ضرور دیکھیے. خدا حافظ.